सामने दुकान से पानी भरा है। दुकान पे चलते हैं जी, आए सर आप दुकान पे चलते हैं। लेकिन मुझे किस दुकान से है ये सामने? नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड मुझे फाइनल करके पहले बात फाइनल कर लेते। मैं ये पानी पीऊंगा, अगर ये पानी यहाँ का है मैं पीऊंगा पीऊंगा पीऊंगा। आप रिजाइन देंगे? आप झूठ और सच का फैसला, अभी झूठ और सच कर दिया, आप रिजाइन देंगे? रिजाइन आए आए जनाब, मैं जनाब इस वक्त वहीद गुल साहब मेरे साथ मौजूद है। देख लिया इनके प्लांटेड लोग, ये इस तरह रिगिंग करेंगे, ये इस तरह रिगिंग करेंगे, झूठ है ये झूठ। अपने कैंडिडेट को बैठा मैं पीऊंगा अगर ये पानी यहाँ का है, ये झूठ है। ठंडा पानी कहाँ से आ गया? मुझे वहाँ ले चले। ठंडा पानी कहाँ से आ गया? ठंडा पानी झूठ है, मुझे दिखाए। ये है वो झूठ, ये झूठ बोलकर इस तरह से ये ठंडा है, मैं पीता हूँ ठंडा ये पानी, मैं पीता हूँ, छोड़ दे। क्या पानी है? झूठे फ्रिज का पानी है, फ्रिज का पानी, फ्रिज का पानी है। ये बोतल ठंडी है, आपने खुद हाथ लगा के चेक की, ठंडा पानी है। तो ये नलके का पानी है, नलके का पानी फ्रिज में पड़ा हुआ ले। हाँ तो फ्रिज में नलके का पानी नहीं डाल सकते। चले मुझे आप किस जगह से आए? आप लोगों में दिखाने के लिए नहीं मियां, आप ऐसे वोट नहीं ले सकते। हाँ जी कहाँ से आए पर? ये जो भी बच्चे, मुझे एक बच्चे ने लाके पकड़ा है, मैं भी उससे कह, उससे कहा आंटी ये इनको बताएं कि हम आप, मैं ये कहता हूँ कि ये असल में ये गंदा पानी जो है ये वाकई इस पोजीशन में है कि इसको पिया नहीं जा सकता। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये मैं अपने घर से भर के लाया हूँ। अगर मेरा भाई, मेरी बात सुने, कलमा हक के आगे कुछ नहीं। अगर ये मेरा भाई ये कह रहा है, कलमा पढ़ के कसम खा रहा है, तो मुझे यकीन करना चाहिए, मगर मेरे साथ जाके एक दफा आप कर रहे। ये पानी जो ये खुद पी रहे हैं, ये पानी जिसपे ये अहले इलाका मजबूर हैं, मुझे बताएं फहद इन लोगों का क्या कसूर है? 70 साल इस मुल्क को बने, मैं झूठ बोल रही तो आप ये पानी क्यों पी रहे हैं? फिर एक दफा चैलेंज कर रहा हूँ, ये पानी दिखा रही है ना, चले एक घूट आप ले, पूरी बोतल मैं पीऊंगा। मैं कोई हुक्मरान हूँ? मैंने यहाँ पे डिलीवर, आपके एमपी साहब किधर हैं? कहाँ है माजिद जहूर साहब? आप तो काफी देर से प्रोग्राम कर रही हैं, आई वाज वाचिंग योर प्रोग्राम, और प्रोग्राम की बात में यहाँ पर सिर्फ कहने आई हूँ, प्लीज हम भी मुजंगी हैं, ऐसा फेक पानी मत दिखाएं, बिकॉज ये बिल्कुल फिल्टर का पानी, ऐसा पानी नहीं आता, इट्स नॉट पॉसिबल, ऐसा पानी नहीं आता। जब तुम मेरे घर चले आप, मैंने आपको पहले भी कहा पानी बिल्कुल साफ आ रहा है। मुकामी लोग हैं यहाँ के रहने वाले, ये मुकामी लोग हैं यहाँ के रहने वाले। हरे रंग की बोतल में दोबारा फ्रिज का ठंडा पानी, मेरा घर यहाँ यहीं पर है, ये मैं जलालुद्दीन रोड पे रहता हूँ, ये पानी है ना हमारे घर में सेम ये पानी आ रहा है, और ये लोग झूठ बोल रहे हैं। मैं यहाँ पर ऐलान करता हूँ कि जहाँ पर इस तरह का कहीं पर पानी मिलेगा, उस इलाके का सुने, एसडीओ को हम फौरी तौर के ऊपर जो है वो सस्पेंड करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तमाशा में मैं हूँ फहद शहबाज खान। कल का प्रोग्राम हम 26 टेम्पल रोड से कर रहे थे, यही वक्त था, और वहाँ आवाम का जम्मे गफीर भी मौजूद था, तमाम सियासी पार्टियों के स्पोक्समैन और तर्जमान भी मौजूद थे, कैंडिडेट भी मौजूद थे, और बड़ी तफसील से बातें हुई। बहुत सारे सच और झूठ का फैसला होना अभी बाकी है। एक तो हम आपसे वादा करते हैं कि जब तक सच और झूठ का फैसला हो नहीं जाता, हम इस मसले को नहीं छोड़ेंगे, और ये आखिर तक लेके जाएंगे, और आपको ये भी बताएंगे कि कहाँ कहाँ से गंदा पानी निकलता है, कहाँ कहाँ से साफ पानी निकलता है, किस पार्टी का मौकफ दुरुस्त है, किस पार्टी का मौकफ गलत है। लेकिन उससे हट के कल बड़ी अहम तरीन चीज़ें देखने को मिली हैं। अदम बर्दाश्त, सड़क पर खड़े होकर प्रोग्राम करते हुए ये चीज़ें बड़ी आम रूटीन हो चुकी हैं कि वहाँ मॉब जो है वो नॉर्मलाइज नहीं रहता, और अदम बर्दाश्त है। इस हद तक अदम बर्दाश्त है कि हल्का 120 का जो इंतखाब है उसमें ये अदम बर्दाश्त अगर इसी तरह कंटिन्यू रही और इसी तरह चलती रही तो ये सूरत हाल किस तरीके से कंट्रोल होगी। अगर सियासी वर्कर्स जितने भी हैं वो जब घरों में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, तो ये कितना पैगाम देते हैं कि आपने लड़ना किसी से नहीं है, आपने अगले की राय का एहतराम करना है, आपने अगले के विजन का एहतराम करना है, आप वोट जिसको मर्जी दें। हल्का 120 का इंतखाब जो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंतखाब है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस इंतखाब के होते हुए
محاذرائی یا عدم برداشت کی جو سیاست ہے اسے پروان چڑھانے کے لیے کیا کیا بیج بویا جا رہا ہے، یہ آج کا موضوع ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ اور یہ بھی پوچھیں گے کہ یہ تو بات درست ہے کہ سچ اور جھوٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے، یہ بات بھی درست ہے کہ فیصلہ ہونا چاہیے کس کے گھر میں گندا پانی آتا ہے، کس کے گھر میں صاف پانی آتا ہے، کون بنیادی ضروریات سے محروم ہے، کس کے پاس ضروریات کا فقدان ہے، کس کس کو روٹی نہیں ملتی، کس کس کو کپڑا نہیں ملتا، کس کس کو مکان نہیں ملتا۔ یہ وہ سارے موضوعات ہیں جو لازمی ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ لیکن عدم برداشت کے لیے کیا کیا جا رہا ہے، آپ یہ دیکھیے کہ جو بچے اس وقت باہر ہیں حلقہ 120 میں اپنے سیاسی ورکرز کے ساتھ، اپنی قیادتوں کے ساتھ کمپینز میں مصروف ہیں، ان کو یہ لیسن گھر سے، سوسائٹی سے، معاشرے سے، میڈیا سے کتنا سیکھنے کو مل رہا ہے کہ آپ نے برداشت کے دائرہ کار میں رہ کر معاملات کو آگے چلانا ہے اور ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرنا ہے۔ کل ایک چھوٹے سے بچہ تھا، چھوٹا سا، وہ ایک کینڈیڈیٹ کو اس کے منہ پر جھوٹا کہتا جا رہا تھا، تو ہم نے اسے سمجھایا کہ بیٹا آپ اسے جھوٹا نہ کہیں، تو انہوں نے کہا نہیں جی یہ جھوٹے ہیں تو ہم اس وجہ سے جھوٹے کہہ رہے ہیں۔ اس لیول کی برین واشنگ موجود ہے، اور جب ہمارے سیاسی ورکر جو ہیں وہ الزام تراشی کریں گے، وہ ایک دوسرے پر یہ کہیں گے کہ آپ نے حق کھایا ہے، آپ نے حق دیا ہے، آپ نے حق لیا ہے، وہ باتیں جب عام عوام تک جائیں گی، ان کا پرسیپشن اپنا اپنا ہے، تو وہ بچے کس طریقے سے اس کو پرسیو کریں گے، معاملات کس طرف جائیں گے، اور اس خوفناک معاملات کو سیاسی ورکرز کس طریقے سے ٹیکل کر سکتے ہیں، یہ اپنے ایجنڈاز میں، مینیفیسٹوز میں جب ووٹ مانگنے جاتے ہیں، جب تقریر کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، تو یہ کس طریقے سے اپنے موب کو ڈسپلنڈ موب کر سکتے ہیں تاکہ وہ ایک ڈسپلن میں رہے، ایک ضابطہ اخلاق میں رہے، اس کے لہجے میں شائستگی ہو، دلیل کی طاقت ضرور موجود ہو اور وہ دلیل سے جواب دے، شور و غل سے جواب نہ دے، بہت زیادہ وہ ایک دوسرے کو گالی گلوچ سے جواب نہ دے۔ تو یہ بڑی عام پریکٹس ہے لاہور کی سڑکوں پر، اور حلقہ 120 میں یہ ڈیلی کا معمول بن چکا ہے، جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے، اسی پر ہم بات آج کریں گے۔ وحید گل صاحب ہمارے ساتھ ترجمانی کریں گے مسلم لیگ نون کی۔ وحید گل صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ تنزیلہ عمران خان صاحبہ بہت شکریہ، آپ ترجمانی کریں گی تحریک انصاف کی۔ اور ضیاء الدین انصاری صاحب آپ رہنما ہیں جماعت اسلامی کے، کینڈیڈیٹ بھی ہیں حلقہ 120 کے۔ اور بیرسٹر عامر حسن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کی ترجمانی کریں گے۔ بیرسٹر صاحب بڑے شعلہ بیاں مقرر بھی ہیں اور بڑی شائستگی سے بات بھی کرتے ہیں۔ وحید گل صاحب سب سے پہلے میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ سے پوچھوں کہ یہ کس طریقے سے عدم برداشت کو دائرہ کار میں لاتے ہوئے، سارے کا سارا ٹیلنٹ جو ہے آپ کمپین پہ ضرور لگائیں، ساری پارٹیاں لگائیں، لیکن عدم برداشت کو کم کر کے اصل مقصد اور گول کیسے اچیو کیا جا سکتا ہے؟ وحید صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آج جو آپ کا بڑا پروگرام ہے ذرا تماشا سے ہٹ کے پروگرام ہے، جس کو میں آپ کو اس پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ایک اچھی روایت آپ نے قائم کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے کل کا جو پروگرام تھا وہ اتنا اچانک پروگرام تھا کہ وہاں پر آپ نے دیکھا کہ کسی پارٹی کے کسی کارکن کو وہاں پر جو ہے وہ بلایا نہیں گیا تھا، چے جا کے کچھ لوگ جو ہیں وہ ہمارے جو جماعت اسلامی کے بھائی ہیں ان کے ساتھ آلریڈی کمپین میں تھے، تو وہ آگے ہوں گے، ورنہ نہ پی ٹی آئی کی طرف سے اور نہ ہماری طرف سے کسی پولیٹیکل ورکر کو بلایا نہیں گیا تھا، مجھے تو یہی سمجھ آئی ہے زیادہ۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے وہاں پر جو حالات پیدا ہو گئے تھے، اور آپ نے خود دیکھا کہ میں خود اس چیز کو ساتھ ساتھ بات کر رہا تھا اور ساتھ ساتھ میں کنٹرول کر رہا تھا کہ کوئی ایسی سچویشن پیدا نہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک دور تھا کہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت سینٹر میں تھی، ہماری پنجاب کے اندر تھی، تو کئی دفعہ ایسے کلیشز جو ہے وہ سامنے جو ہے وہ آ جاتے تھے، کیونکہ اوپر کی سطح کے اوپر بھی بڑے سیاسی لیڈرز کے درمیان بھی یہی کلیش جو ہے وہ موجود تھا۔ لیکن پھر جب جمہوریت مضبوط ہوتی ہے تو پھر پولیٹیکل ورکر بھی سیکھتے ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ نہ صرف مساک جمہوریت ہوا دو قومی لیڈرز کے درمیان، بے نظیر بھٹو صاحبہ کے درمیان اور نوازشی صاحب کے درمیان، بلکہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جیلوں کے اندر پیپلز پارٹی اور ہمارے پولیٹیکل ورکر، ہم لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہی ایک پلیٹ میں کھانا جو ہے وہ کھاتے رہے۔ تو پھر یہ ہم نے یہ سیکھا کہ نہیں، بات یہ ہے کہ اپنی بات ضرور دوسروں تک پہنچانی چاہیے، لیکن آپس میں لڑائی جھگڑے کا کوئی جو ہے وہ جواز جو ہے وہ نہیں ہے۔ مگر بدقسمتی سے یہ پھر جو ابھی
دور چل رہا ہے, آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے جس طرح کا طرز عمل اور جس طرح کی لینگویج اور جس طرح کا کرٹیسائز جو ہے وہ قومی لیڈرانز کے اوپر جو ہے وہ کیا, اس کا اثر جو ہے وہ پارٹی کے اوپر بھی ان کے پڑا, اور اب تو اس کے اندر ایک اور رنگ آ گیا کہ جو سیاست سے ٹھکرائے ہوئے جو پولیٹیکل ورکر تھے اور پھر بڑے وہ سیاستدان بن گئے اور منسٹر بن گئے پارٹیوں کے اندر, وہ جو ہیں وہ ان کی پارٹیوں کے اندر شامل ہو گئے, تو ان کی جو زبان تھی اس کے اندر تو کوئی تبدیلی جو ہے وہ نہیں آئی, تو یہاں آ کر بھی ان کا ماحول وہی رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز جو ہے ٹھیک ہے, یہ خطرے کی گھنٹی ضرور ہے لیکن ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے اوپر جو ہے وہ قابو نہ پایا جا سکے. بالکل ٹھیک. تنزیلہ صاحبہ, عدم برداشت کس طریقے سے اسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اس وقت جب ایک بہت بڑا حساس حلقہ ہو, وہاں انتخاب بھی ہو, الیکشن ہونے جا رہا ہو, ضمن انتخاب, کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فہد, بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کا. سب سے پہلے تو میں عدم برداشت کے حوالے سے جو بات کروں گی نا, ابھی ہمارے بھائی وحید گل صاحب نے کہا کہ دوسری سیاسی پارٹیوں میں سے آنے والے لوگ یا پرانا جن کے بھی کسی دوسری جماعت سے ایفیلیشن رہتی ہے, پھر وہ آ جاتے ہیں لیکن ان کی سیاسی تربیت ویسی رہتی ہے. میں اگر اپنی ذات کی بات کروں, کل کا پروگرام میرا وحید گل صاحب کے ساتھ تھا, اس حلقے میں میں ان کی مہمان تھی, یہ ان کا جیتا ہوا حلقہ ہے. ان کے ایک صاحب چھوڑ کے گئے ہیں, دوسری محترمہ وہاں سے کینڈیڈیٹ ہیں. وہاں پہ میرے ساتھ جو سلوک کیا گیا, میرا کسی پرانی سیاسی پارٹی سے کوئی ایز سچ تعلق نہیں ہے, ہاں میری فیملی کا بیک گراؤنڈ ضرور سیاسی جماعت سے رہا, اور میرا میں نہیں سمجھتی کہ مجھے آپ نے صرف یہ کال کی تھی کہ آپ تنزیلہ یہاں پہ آنا ہے, 120 کے حوالے سے ہم سیاسی گہما گہمی کے اوپر پروگرام کرنا چاہتے ہیں, تو مجھے نہیں اندازہ تھا کہ یہ بات کہاں سے کہاں آگے تک نکل جائے گی. دوسری بات یہ, آپ نے کل وہاں پہ ایک چیز کو نوٹ کیا کہ انہوں نے باقاعدہ, یہ میں پھر وہی بات کروں کہ اگر میری بات بری لگے تو اس کو پھر عدم برداشت نہ کی جائے, اس کو برداشت کیا جائے اور مجھے بتایا جائے کہ اگر میں دیکھیں پھر وہی بات آ گئی نا. گل صاحب آپ نہیں چینج ہو رہے نا, بات تو وہی آ گئی. برداشت کا درد دے کر آپ بات صحیح کی, بہت ساری چیزیں برداشت بھی کریں اور بات بھی سنیں. میں صرف یہ کہنا چاہوں گی, کل آپ نے پروگرام جیسے شروع کیا آپ نے 120 کی بات کی, میں نے ان کو بتایا کہ 120 میں آپ نے بولا کہ یہاں پہ کیا کیا پرابلمز ہیں, آپ پروگرام کو ریکیپ کر کے دیکھیں. میں نے کہا پینے کا صاف پانی نہیں ہے, آپ نے پوچھا مین مینیفیسٹو میں آپ لوگ کیا دینا چاہتے ہیں, تو یہی چیزیں میں نے گنوائی کہ انصاف, تعلیم, ایجوکیشن, پینے کا صاف پانی, اچھا انوائرمنٹ. اور وحید گل صاحب فوراً بات کدھر کو لے کے گئے, کے پی کے کی طرف. آپ پروگرام ریپیٹ کریں, انہوں نے کہا کے پی کے میں انہوں نے کیا ڈیلیور کر دیا, وہاں ڈینگی ہو گیا, وہاں یہ ہو گیا. بات یہ ہے کہ جو بات کی جا رہی ہے آپ اس کا جواب دیں, سوال چنا اور جواب گندم نہیں ہونا چاہیے, تاکہ پھر وہی بات ہے کہ آپ کا ایک کلیش اس طرح ہونا جائے. دوسری چیز آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بڑے پراپر طریقے سے تین جنریشن پلانٹ کی. آپ اس پروگرام کو پھر ریپیٹ کریں, میں نے کل اس پروگرام کو بار بار دیکھا ہے. انہوں نے پہلے ایک بزرگ صاحب کو اچانک وہ آتے ہیں اور پانی کی بوتل لے کے کیمرے کے سامنے وہ گھومنا شروع ہو جاتے ہیں, لٹرلی ہی واز ڈانسنگ, وہ ڈانس کر رہے تھے, ناچ رہے تھے کہ یہ بوتل جھوٹ ہے, غلط ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. وہ ایک بارش بزرگ تھے. اس کے تھوڑی دیر کے بعد آپ نے دیکھا ایک بچہ جس کو آپ نے آگے بلایا, تھوڑی دیر پہلے وہ گالیاں دے رہا تھا, وہ عمران خان کو نام لے کے گالیاں دے رہا تھا, جس کو میں نے بھی آپ سے جملہ بولا کہ اس بچے کو نہیں اندازہ کہ ہم اس کے مستقبل کے لیے لڑ رہے ہیں. وہ بہت چھوٹا بچہ تھا, 8 سے 10 سال کا. ٹھیک ہے, مجھے بریک لینی ہے. تنزیلہ صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد بیرسٹر صاحب کی ہم رائے لیں گے, ان کی ایکسپرٹ رائے سے بھی ہم فائدہ اٹھائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ عدم برداشت کو کس طریقے سے کم کیا جا سکے. انصاری صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ سر عدم برداشت معاشرے میں بڑھتا جا رہا ہے اور بالخصوص جب آپ ووٹر کے پاس جاتے ہیں, سپورٹرز کے پاس جاتے ہیں, تو یہ بات بڑھتی بڑھتی وہ شاید اسے کلیش سمجھ لیتے ہیں اور زندگی موت کا مسئلہ سمجھ لیتے ہیں. کیسے معاملات کو نیوٹرل کر کے ایک خوبصورت گیم پلان دیا جائے تاکہ ہنسی خوشی سارے ووٹ ڈالیں اور جو بھی اس الیکشن میں جیتے اس کو سارے ویلکم بھی کریں, اور یہ ریت کیسے ڈیولپ کی جا سکتی ہے؟ شارٹ بریک ہمارے ساتھ رہیے.